अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। आज मैंने जो टॉपिक अपनी फर्स्ट वीडियो का चूज़ किया है दैट इज़ हाउ टू डेवलप अ रिलेशनशिप बिटवीन अल्लाह एंड द चाइल्ड, कि एक बच्चे और अल्लाह के दरमियान ताल्लुक़ कैसे कायम किया जाए। ये टॉपिक मैंने इसलिए चूज़ किया है क्योंकि बच्चों की यही एज होती है कि हम उनकी तरबियत करें। बच्चों को याद नहीं करवाना, हमने बच्चे को रोट मेमोराइजेशन की तरफ नहीं लेके जाना कि अल्लाह कितने हैं, हम सबको किसने पैदा किया, हमारा मज़हब क्या है। नो, नेवर एवर। हमने बच्चे को प्रैक्टिकली उसके अंदर ये चीज़ें, वो जिसको कहते हैं ना, रचा बसा देनी है, ताकि बच्चे को ये चीज़ें जो हैं वो मेमोराइज हो जाएँ, उसकी प्रैक्टिकल लाइफ में ये चीज़ें आ जाएँ, ना कि बच्चे को सिर्फ याद हो कि अल्लाह एक है, हम सबको अल्लाह ने पैदा किया। मोस्टली हम क्या करते हैं, जब हमारा बच्चा जैसे ही ग्रो कर रहा होता है तो हम उसको ये छोटे छोटे क्वेश्चन सिखाते हैं कि हु इज़ वन, हु क्रिएटेड अस, व्हाट इज़ आवर रिलीजन। बट थोड़ी सी अब हमें जो है ना वो टेक्निक्स चेंज करने की ज़रूरत है। अब बजाय इसके कि हम बच्चों को ये सिखाएं कि अल्लाह एक है, हम सबको अल्लाह ताला ने पैदा किया, हम अपनी ज़िंदगी में इस तरह के सेंटेंसेस यूज़ करें, इस तरह प्रैक्टिकली लाइफ में ऐसे काम करें कि हमारे बच्चे को खुद ब खुद इन चीज़ों का भी पता चल जाए और उसको ये चीज़ें जस्ट मेमोराइज ना हो बल्कि उसकी लाइफ में भी ये चीज़ें आ जाए। तो इसलिए आज मैंने ये जो टॉपिक है ये चूज़ किया। तो मेरी फ़र्स्ट वीडियो है, आई एम अ लिटिल बिट कंफ्यूज्ड एंड आल्सो नर्वस, तो अगर कोई मिस्टेक हो तो उसके लिए सॉरी इन एडवांस। ओके, सबसे पहले तो मैं आप सबको ये बताना चाहूँगी कि मैंने ये कोई रिसर्च नहीं की, ओके, ना मैंने इस पर कोई रिसर्च किया है, ना गूगल किया, बल्कि ये वो सारी चीज़ें हैं जो मैं अपनी बेटी माशाल्लाह एज़ल, मोस्ट ऑफ द पीपल नो एज़ल, तो उसको जिस तरह मैं उसको उसकी ट्रेनिंग कर रही हूँ और मैं उसका बहुत पॉजिटिव रिजल्ट देख रही हूँ, सो आई थॉट कि मैं यही टिप्स एंड ट्रिक्स जो मैं उसके साथ यूज़ कर रही हूँ मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो ऑलवेज़ थैंकफुल टू अल्लाह, हमें अल्लाह ताला का हर वक्त शुक्रगुजार होना चाहिए। ये बात हम सबको पता है, बट हमने अब ये बात बच्चे के माइंड में कैसे डालनी है। माय क्वेश्चन इज दिस, अब हम क्या करेंगे कि जब भी हम खाना खाएंगे हम बच्चे के सामने बोलेंगे कि अल्लाह ताला तेरा लाख लाख शुक्र है कि तूने हमें रिज़्क दिया, हमें खाने को दिया, बेशक हमारी तो इतनी हैसियत ही नहीं है। और मैं आपको ये बात गारंटी से कह सकती हूँ कि आपका बच्चा आपसे ये बात ज़रूर पूछेगा कि मम्मा आप अल्लाह का शुक्र क्यों अदा कर रही हैं, क्योंकि मुझसे भी एज़ल ने पूछा कि मम्मा आप अल्लाह ताला का शुक्र क्यों अदा कर रही हैं। तो आई रिप्लाइड हर कि बेटे क्योंकि ये सारी नेमतें हमें ब्लेसिंग्स अल्लाह ताला ने दी हैं, अगर अल्लाह ताला ये नेमतें कैसे होती। तो आप बिलीव करें, अब वो क्या करती है कि जब भी वो खाना खाती है तो वो कहती है अल्लाह ताला आपका शुक्र है, बल्कि मैंने तो उसको दुआ भी याद करवाई है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह हर हाल में तेरा शुक्र है मेरे मालिक, तू जिस हाल में रखे तेरा शुक्र है। तो बच्चे को थैंकफुल होना सिखाएं, ना कि आपके बच्चे को ये पता हो कि हमें टॉयज चाहिए तो हमें मामा ने ले दिए हैं, हमें बर्गर चाहिए तो हमें बाबा ने ले दिए हैं। नेवर। अब एज़ल मुझे बोलती है कि मामा मुझे टॉयज ले दें, तो मैं उसके सिर्फ माइंड में उसके वो जिसको कहते हैं ना उसका बिलीव स्ट्रॉन्ग करने के लिए मैं उसको कहती हूँ ठीक है आप अल्लाह ताला से दुआ करें, अल्लाह ताला आपके बाबा को मनी दें, तो फिर मामा जो है वो आपको मार्केट से ला देंगी, अल्लाह ताला मनी देंगे तो मैं आपको टॉय ला के दूंगी ना। सिर्फ क्या कि उसका ईमान मजबूत करने के लिए। उसके अलावा आप अपने बच्चे को बताएं कि सब काम अल्लाह ताला करते हैं, अल्लाह इज द वन हु कैन डू एवरीथिंग। अब इसकी एग्जाम अपने बच्चे को बताएं कि सब काम अल्लाह ताला करते हैं, अल्लाह इज द वन हु कैन डू एवरीथिंग। अब इसकी एग्जाम एवरीथिंग ही इज द वन, नो, आपने प्रैक्टिकली लाइफ में उसको जो है वो इम्प्लीमेंट करना है। और इम्प्लीमेंट आप उसको कैसे करेंगे, लाइक अगर उसने बहुत अच्छा होमवर्क किया तो आप उसको अप्रिशिएट करें, और अप्रिशिएट करने के बाद आप उसको बोलें कि जान इट इज ऑल बिकॉज ऑफ अल्लाह। और डेफिनेटली ये जैसी है कि बच्चा आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि मम्मा ये तो मैंने किया है, तो आप उसको कहेंगे कि आपको माइंड किसने दिया है, आपको माइंड तो अल्लाह ताला ने दिया है। सो इस तरह बच्चे को जो है वो ये भी समझ आ जाएगा कि सब काम जो है वो अल्लाह ताला करते हैं। फिर आप बच्चे को ये बताएं कि ही इज द ओनली वन हु प्रोवाइड अस विद ऑल द फैसिलिटीज, लाइक हम कपड़े आप बच्चों को डेली कपड़े चेंज करवाते हैं, आप बच्चों को मार्केट लेके जाते हैं, उनकी बुक्स लेते हैं, उनकी यूनिफॉर्म लेते हैं, उनको कुछ खाने को देते हैं। तो ऑलवेज बच्चे को साथ साथ ये चीज गाइड करें कि जान अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें, देखें उन्होंने हमें इस काबिल किया कि हम कपड़े खरीद सकें, हम टॉयज खरीद सकें, या हम जो है वो रेस्टोरेंट्स में खाना खा सकें।
اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک میں جو ہے نا آپ سے ایک بات شیئر کرتی ہوں, اور لٹرلی یہ ابھی جو ہے 2-4 دن پہلے کی بات ہے, اور کوئی یہ فیک نہیں ہے, کوئی یہ یوٹیوب کی ویڈیو کے لیے نہیں ہے یا یہ ویوز کے لیے نہیں ہے. ابھی یہ 3-4 دن پہلے ریسنٹلی ایسا ہوا ہے کہ میں نے ایزل کے لیے نوڈلز بنائے, اور نوڈلز میں اس کے پاس رکھ کے کوئی کام کرنے چلی گئی. اب وہ بھول گئی کہ ماما نے نوڈلز بنا کے رکھے ہیں, اس نے ایسے اپنا ہینڈ پیچھے کیا تو وہ سوپ والے باؤل میں اس کا ہینڈ چلا گیا, اور اس کا ہینڈ جو ہے برن ہو گیا نا. اور لٹرلی آپ کو پتا ہے کہ اس نے مجھے کیا کہا؟ اس نے مجھے یہ نہیں کہا کہ ماما مجھے کوئی کریم لگا دے, یا ماما مجھے کوئی ٹیوب لگا دے, یا کوئی بھی کہ ماما مجھے ڈاکٹر پہ لے جائے. شی جسٹ سیڈ ٹو می, ماما مجھے شفا کی دعا پڑھ دے. یار آپ بلیو کرو کہ اس وقت مجھے اتنی خوشی ہوئی, مجھے ایسے لگا کہ کہیں نہ کہیں جو میں چاہتی ہوں وہ میں اس کے ساتھ کر رہی ہوں, کہ اس نے کہا ماما مجھے شفا کی دعا جو ہے وہ پڑھ دیں. تو پھر میں نے اسے شفا کی دعا پڑھی, اور الحمدللہ اس کو لگا میں ٹھیک ہو گئی ہوں. ہاں, اس کے بعد میں نے اس کو وہ جو تھی کریم تھی, وہ نے کیا کیا, اس کے سامنے ہی اس کا صدقہ دیا. ماما آپ یہ کیا کر رہی ہیں؟ میں نے کہا جان میں آپ کا صدقہ دے رہی ہوں. ماما صدقہ کیا ہوتا ہے؟ میں نے کہا جان جو لوگ نیڈی ہوتے ہیں اگر ہم ان کو دے دیں تو پھر جو ہماری مصیبت ہوتی ہے نا اللہ تعالیٰ ٹال دیتے ہیں کہ اس نے کسی کی ہیلپ کی ہے. آپ ایک تو اس کا پہلے سے ہی اس بات پہ بلیو تھا کہ ماما مجھے شفا کی دعا پڑھ دے, اور دوسرا جب میں نے اس کے سامنے صدقہ دیا, پریکٹس کی. بچے چھوٹے نہیں ہوتے, ان کو یہ ٹرمز سمجھ آتی ہیں. اب پہلے اس کو نہیں پتا تھا کہ صدقہ کیا ہوتا ہے. میں نے بجائے یہ کہ اس کو وہ جیسے ہم نے اپنی اسلامیات کی بکس میں پڑھا تھا کہ صدقہ کیا ہوتا ہے, صدقہ چیریٹی کیا ہوتا ہے, نو, میں نے اس کے سامنے پریکٹیکلی کیا, اور پھر میں نے وہ منی اس کو دی. میں نے کہا جان یہ کل جب میڈ آئے گی, آپ اسکول سے آئیں گی, آپ نے یہ آنٹی کو دے دینی ہے. تو اس کو بڑا یہ اچھا لگا, اور آپ نے یہ آنٹی کو دے دینی ہے. تو اس کو بڑا یہ اچھا لگا, اور میں نے اس ایکٹیویٹی میں اس کو انوالو کیا. تو جب آپ لٹرلی بچوں کو سکھاتے ہیں, بچوں کو بتاتے ہیں, تو جو آپ کے بچے ہیں وہ بات سمجھتے ہیں. تو اب آپ یہ کبھی نہ سمجھے کہ ابھی ہمارے بچے جو ہے دے آر ٹو لٹل ٹو لرن. نو, بچوں کو الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے اتنا مائنڈ دیا ہے کہ وہ مطلب میں کہتی ہوں پوری دنیا کو فتح کر سکتے ہیں. سو ہمیں صرف تھوڑی سی ان پہ کنسنٹریشن کرنے کی ضرورت ہے, تھوڑا سا گائیڈ کرنے کی ضرورت ہے, اور ان کے سامنے چیزوں کو پریکٹیکل کرنے کی ضرورت ہے. میں پھر سے یہ بات کہوں گی کہ بچے کو میمورائز مت کروائیں, روٹ میمورائزیشن کی طرف مت لے کے جائیں, بلکہ ان کے سامنے چیزوں کو پریکٹیکلی کریں. اس سے کیا ہوگا کہ وہ لرن کریں گے, اور جو ان کا یعنی کہ ریلیجن ہے یا جو بھی ان کے پلرز ہیں, ان کے ریلیجن کے پلرز ہیں, وہ ان کے اندر رچ بس جائیں گے, نہ کہ ان کو جو ہے وہ یہ چیزیں صرف جسٹ یاد رہیں گی. اسی طرح بچہ کچھ اچیو کرتا ہے, کوئی گیم ون کرتا ہے, کچھ بھی کرتا ہے, جیسے میں اس کے ساتھ لوڈو کھیلتی ہوں, آئی پلے لوڈو ود ہر, آئی پلے کارڈس ود ہر, اور میں اس کو یہی کہتی ہوں کہ جان اگر وہ جیتی ہے تو میں کہتی ہوں شکر ہے اللہ تعالیٰ کا, دیکھو اللہ تعالیٰ نے آپ کو کتنا اچھا مائنڈ دیا, آپ جیتی ہو. اسی طرح بس اپنے بچوں کو چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ آپ کرتے رہیں, اور انشاءاللہ آپ دیکھیں کہ آپ کے بچے جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے بہت قریب ہو جائیں گے. اور ہم نے بک میں پڑھا تھا, میں بھول گئی ہوں, ہماری شاید 4-5 کی اسلامیہ آتی ہیں اردو کی بک میں, ایک سٹوری ہوتی تھی, اور اس سٹوری میں کیا ہوتا تھا کہ وہ ایک اماں تھی, وہ ایک بزرگ تھے, ان کا دربار بھی ہے, مجھے ان کا نام بھول گیا. اگر آپ لوگوں کو ان کا نام آتا ہے تو آپ مجھے کامنٹ میں ان کا نام بتائیں, کیونکہ ڈیفینیٹ آپ سب نے بھی بکس میں جو ہے وہ سٹوری پڑھی ہوگی. تو اب آپ سب کیا کریں کہ آپ سب سے مجھے بس یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ سب یہ کریں کہ جب بھی آپ کے بچے آپ سے کچھ مانگے تو ان کو بولیں اوکے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, اللہ تعالیٰ آپ کو یہ چیز دے دیں گے. یا آپ بچے کو یہ نہ کہیں کہ 5 نمازیں ہیں اور فجر, ظہر, عصر, مغرب, عشاء, اس کو نام مت یاد کروائیں, بلکہ اس کو یہ کہ ایزل ظہر کی نماز کا وقت ہو گیا ہے, آئے میرے ساتھ نماز پڑھیں. ایزل عصر کی نماز, چونکہ میں ایزل کو کہتی ہوں تو میرے منہ پہ ایزل کا نام آیا ہوا ہے. آلویز سے کہ بیٹا جب بھی آپ کا بچہ کچھ چیز مانگے تو اس کو بولے اوکے آپ نماز پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو گفٹ دیں گے, یا آپ کسی کی ہیلپ کرو گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو گفٹ دیں گے, یا آپ اپنا ہوم ورک کرو گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو گفٹ دیں گے. تو وہ بات میں اب دوبارہ کنٹینیو کرتی ہوں, بیچ میں سوری ڈسٹریکٹ ہو گئی. تو آپ کیا کریں, جب بچہ وہ کام کر لے ادھر ادھر ہو تو چھپکے سے اس کے پیلو کے نیچے یا اس کے بیگ میں گفٹ ڈال دیں اس کو کہ دیکھیں آپ نے یہ کام کیا تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ گفٹ دیا. تو یہ ہم نے بک میں پڑھا تھا کہ ایک بزرگ تھے تو ان کی والدہ انہیں نماز پڑھاتی تھی, اور جب وہ نماز پڑھتے تھے تو ان کی نماز کے نیچے شکر رکھ دیتی تھی اور کہتی تھی کہ یہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں گفٹ دیا. تو اس طرح ان کے بچے جو تھے وہ نماز کی طرف
جو تھے وہ پنچوئل ہو گئے تھے, ان کا جو بیٹا تھا وہ نماز کی طرف پنچوئل ہو گیا تھا. تو مجھے ان بزرگ کا نام بھول گیا. اگر آپ کو ان بزرگ کا نام آتا ہے تو آپ کائنڈلی مجھے کامنٹ کریں اور مجھے ان باکس میں بتائیں. اور اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں, تاکہ میں آپ کے ساتھ اسی طرح اچھی اچھی ویڈیوز بناتی رہوں. اور تھینکس فار واچنگ مائی چینل. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک نئے ٹاپک سے, ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ, بائے بائے.